فراز بنارسی صاحب کو آپ سماعت کر رہے تھے اور یہ مسلمات میں سے ہے, حقیقتیں ہیں جنہیں آپ سماعت کر رہے تھے. ماشاءاللہ یہاں طلاب سبیل احترام تشریف فرما ہے, علماء سبقار اور یہ کلیم دانی کے افراد یہاں تشریف فرما ہے. ماشاءاللہ آپ بخوبی سماعت کر رہے ہیں, آپ کی سماعتیں شعرا کے کلام سے بالکل مربوط ہیں, ہم آہنگ ہیں آپ, اور آپ برابر سماعت کر رہے ہیں, داد و تحسین سے نواز رہے ہیں. میں موقع کی نزاکت سے صرف چار میں سے آپ کو گوش گزار کرتا ہوں. خصوصی طور سے ماشاءاللہ یہ جو ہمتن گوش ہونے کے بعد جو ہے وہ پورا حق ادا کر رہے ہیں, بسد خلوص بسد احترام کرتے ہیں, یہ وہ عمل ہے جسے صبح و شام کرتے ہیں. جہاں میں جتنے بھی آصف حلال زادے ہیں, نماز پڑھ کے علی کو سلام کرتے ہیں. دیکھیے اگر مصرے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر آہستہ سے بھی پڑھ دیے جائیں تو آہستہ سے سننے والوں کا یہ فریضہ نہیں بنتا کہ وہ بھی سبحان اللہ اسی کیفیت میں کر دیں. آپ نے بالکل حقیقت سماعت کی اور اسی طریقے سے آپ سماعت کرتے چلے جا رہے ہیں. میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ محترم جناب گوہر بنارسی صاحب سے ملتمس ہوں, آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں, آپ صلوات ارشاد فرمائیں محمد والے محمد. کہ جذبہ شوق شہادت وہ دل بسمل میں ہے, جذبہ شوق شہادت, جذبہ شوق شہادت وہ دل بسمل میں ہے. ذکر حیدر کا ہجوم خنجر قاتل میں ہے, ذکر حیدر کا ہجوم خنجر قاتل میں ہے. اور شے دیکھے آنا پایا جو ہمارے ساتھ باب علم تک, آنا پایا جو ہمارے ساتھ باب علم تک, حلقہ جاہل میں تھا اور حلقہ جاہل میں ہے, حلقہ جاہل میں تھا اور حلقہ جاہل میں ہے. آنا پایا جو ہمارے ساتھ باب علم تک, حلقہ جاہل میں تھا اور حلقہ جاہل میں ہے. تو دیکھ کاوش بھائی کہ دیکھ اے چشم مدینہ کربلا کا آئینہ, دیکھ اے چشم مدینہ کربلا کا آئینہ, خواب ابراہیم کا تعبیر کی منزل میں ہے. دیکھ اے چشم مدینہ, دیکھ اے چشم مدینہ کربلا کا آئینہ, دیکھ اے چشم مدینہ کربلا کا آئینہ, خواب ابراہیم کا تعبیر کی منزل میں ہے. تو شیر بطور خاص کے دشمنے دی کی پریشانی کا یہ بھی ہے سبب, دشمنے دی کی پریشانی کا یہ بھی ہے سبب, مرتضیٰ کی مجلس غم برپا آب و گل میں ہے, مرتضیٰ کی مجلس غم برپا آب و گل میں ہے. اور کاوش بھائی حاسدان دین احمد کیا مٹائیں گے بھلا حضور, حاسدان آل احمد, حاسدان دین احمد کیا مٹائیں گے بھلا, غم علی کا حال یو, غم علی کا حال و ماضی اور مستقبل میں ہے, غم علی کا حال و ماضی اور مستقبل میں ہے. تو سورہ الحمد شاہد ہے یہ حسن کائنات حضور, سورہ الحمد شاہد ہے یہ حسن کائنات, آج بھی سمٹا ہوا ایک نقطہ کامل میں ہے, آج بھی سمٹا ہوا ایک نقطہ کامل میں ہے. سورہ الحمد شاہد ہے یہ حسن کائنات, آج بھی سمٹا ہوا ایک نقطہ کامل میں ہے. اور رضوان بھائی کربلا ہے کر رہا ہے آب زمزم کربلا تجھ کو سلام, کر رہا ہے آب زمزم کربلا تجھ کو سلام, تشنگی اصغر کی جب سے دامن ساحل میں ہے, تشنگی اصغر کی جب سے دامن ساحل میں ہے. تو مسجدیں بھی اہل غم کے ساتھ دیتی ہیں صدا, مسجدیں بھی اہل غم کے ساتھ دیتی ہیں صدا, چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے, مسجدیں بھی اہل غم کے ساتھ دیتی ہیں صدا, چودہ صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. اور مکتا دیکھیں کہ دور غیبت میں اے گوہر ابن موسیٰ کی طرح, رفیق بھائی دیکھیے گا کہ دور غیبت میں اے گوہر ابن موسیٰ کی طرح,
علم و فن کا شاہزادہ پردے محمل میں ہے، ابن علم و فن کا شاہزادہ پردے محمل میں ہے۔